तीसरा खत मुकम्मल तौर पर हमारे सामने आ गया है। सख्त जबान है इसकी। तीसरे खत में पहले से ज्यादा इमरान खान साहब ने इल्जामात लगाए हैं, जो कहते हैं कि न्याजी एनआरओ मांग रहा है, न्याजी तरले कर रहा है। उन्होंने कहा ये खत आर्मी चीफ साहब के नाम तो नहीं है, ये खत ओपन खत है। तो मैंने कहा है तो आर्मी चीफ के नाम। उन्होंने कहा नहीं, कहने लगे आर्मी चीफ ये हुकूमत चला रहे हैं। 187 मिल्स पंजाब में बंद हुई हैं। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। इमरान खान साहब का तीसरा खत आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के नाम आ गया है। जब आर्मी चीफ साहब ने गुफ्तगू की सहाफ़ियों से तुर्क मेहमानों की आमद के मौके पर, तो उस मौके पर कहा कि ख़त अगर मिल भी गया तो वज़ीर आज़म को भेज दूंगा, प्राइम मिनिस्टर को भेज दूंगा। उसके थोड़ी देर बाद तीसरा ख़त मुकम्मल तौर पर हमारे सामने आ गया है। तीसरे ख़त के हवाले से मैं आपसे अर्ज़ करूं कि पहले से ज़्यादा सख्त ज़बान है इसकी। तीसरा ख़त पहले से तवील है। तीसरे ख़त में पहले से ज़्यादा इमरान खान साहब ने इल्ज़ामात लगाए हैं। एक हमारे यहाँ बहुत बड़ी तादाद में सहाफ़ी हैं जो कहते हैं कि न्याजी एनआरओ मांग रहा है, न्याजी तरले कर रहा है, न्याजी कह रहा है मुझे छोड़ दो। तो तीसरे खत को पढ़ने के बाद भी, ये वैसे पहले दो खत पे भी इनको समझ में नहीं आया, यानी इमरान खान साहब चार्जशीट कर रहे हैं मुसलसल इस्टेब्लिशमेंट को। तीसरे खत में और ज़्यादा सख्त अंदाज में उन्होंने यही काम किया है। मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा से बात हुई। मैंने कहा आप एक बात बताइए। उन्होंने चूंकि जो गुफ्तगू की उस पर अपना नाम जाहिर ना करने की शर्त रख दी, तो इसलिए मैं ये नाम आपके सामने जाहिर नहीं कर रहा। मैंने कहा आप ये बात बताइए कि अली अमीन गंडापुर साहब या ऐसे लोग जो किसी गैदरिंग में मौजूद होते हैं आर्मी चीफ साहब के सामने और उनसे इंटरेक्शन होता है, तो क्या आप उनसे पूछते नहीं हैं कि क्या बताया जाता है उस जानिब से? क्योंकि ये जो गुफ्तगू है जो सामने होती है ये अलग है, लेकिन आप लोगों को क्या बताया जाता है इस बारे में बताइए। तो उन्होंने जो कहा, उन्होंने कहा ये खत आर्मी चीफ साहब के नाम तो नहीं है। मैंने कहा तीसरा खत लिखा है इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ साहब के नाम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको पब्लिश करती है ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे, और बताती है कि इमरान खान साहब का अडियाला जेल से आर्मी चीफ साहब के नाम पहला खत, दूसरा खत, तीसरा खत। तो कहने लगे नहीं ये खत आर्मी चीफ साहब के नाम नहीं है। मैंने कहा आपकी जमात खुद कह रही है आर्मी चीफ के नाम खत। कहने लगे नहीं आर्मी चीफ के नाम खत नहीं है, ये खत ओपन खत है। तो मैंने कहा है तो आर्मी चीफ के नाम। उन्होंने कहा नहीं, देखिए आर्मी चीफ क्या कर रहे हैं। मैंने कहा आर्मी चीफ क्या कर रहे हैं? कहने लगे आर्मी चीफ ये हुकूमत चला रहे हैं। मैंने कहा ये आपकी राय है? कहने लगे आपकी नहीं है। मैंने कहा मेरी तो कोई राय नहीं है बतौर सहाफ़ी, और इस मामले पर तो बिल्कुल भी नहीं है। कहले देखें बात यह कि आर्मी चीफ आपको ये बता रहे हैं कि मुल्क तरक्की कर रहा है, मुल्क आगे बढ़ रहा है, मुल्क को आगे बढ़ना है। आर्मी चीफ साहब ये बता रहे हैं कि इस्तेहकाम आ गया है। आर्मी चीफ साहब ये बता रहे हैं कि बैरून मुल्क अनासिर हैं क्या कर रहे हैं। और इदारा जो है वो ये कहता है इमरान खान को जो बात करनी है, इमरान खान सियासतदानों से बात करे। उन्होंने कहा सियासतदान क्या कर रहे हैं? सियासतदान बता रहे हैं मुल्क तरक्की कर रहा है, बेहतरीन हो गया, महंगाई कम हो गई, लोग खुश हैं। मियां नवाज शरीफ साहब भी कह रहे हैं लोग खुश हैं, उन्होंने सुख का सांस लिया है। मैंने कहा बिल्कुल ये है। तो कहने लगे अब इमरान खान साहब, उनके पास तो मीडिया नहीं है, उनकी आवाज़ तो मीडिया पर नहीं है। इमरान खान साहब को तो मीडिया नहीं दिखाता, उनकी जमात के लोगों को भी नहीं दिखाता। तो मैंने कहा टेलीविजन प्रोग्राम्स में बैठते हैं मेहमान के तौर पे। कहने लगे नहीं, जब उनकी जमात कोई रिएक्शन देती है तो क्या उनकी जमात के लोगों की कवरेज होती है? मैंने कहा नहीं होती। तो कह लेंगे फिर इमरान खान जो है वो जवाब दे रहे हैं उस बात का जो आर्मी चीफ कह रहे हैं। जब आर्मी चीफ कहते हैं मुल्क आगे बढ़ रहा है, मुल्क तरक्की कर रहा है, मुल्क में रूल ऑफ लॉ है, हम सियासत से दूर है। आर्मी चीफ साहब बार बार कहते हैं हम सियासत से दूर हैं, DGISPR कहते हैं हम सियासत से दूर हैं। तो उनकी खबर चलती है, हेडलाइन भी पहली चलती है, उनकी खबर सबसे ऊपर लगती है, या तो सबसे ऊपर लगती है दूसरे नंबर पे लगती है। तो ये उनके मामले में मीडिया का रवैया है, और ये रवैया जाहिर है कि उन्होंने खुद पैदा किया है। मैंने कहा ये आप कह रहे हैं? कहें नहीं हमारे यहाँ हमेशा से है। मैंने कहा ठीक। तो कहेंगे इमरान खान साहब इस बात का जवाब दे रहे हैं, और सोशल मीडिया पे इमरान खान की खबर सबसे ऊपर लगती है। सोशल मीडिया पे इमरान खान का कहा सबसे ज्यादा चलता है, सोशल मीडिया पे इमरान खान की बात सबसे ज्यादा वायरल होती है। और फिर अगर उसका जवाब आ जाए तो वो भी फिर मीडिया पर भी चल जाता है। जैसे कि आर्मी चीफ साहब ने कहा मुझे खत पढ़ने में दिलचस्पी नहीं है, वज़ीर आज़म को भेज दूंगा, तो फिर ये चल गया। मैंने कहा ठीक। तो कहने लगे इसीलिए आप ये देखिए कि इमरान खान साहब ये जो आर्मी चीफ को खत लिख रहे हैं ये उनको नहीं लिख रहे, इमरान खान साहब पाकिस्तानी कौम को ये चीजें बता रहे हैं। आर्मी चीफ बताते हैं मुल्क तरक्की कर रहा है, इमरान खान साहब बताते हैं हकीकत क्या है। आर्मी चीफ बताते हैं कि हम हुकूमत की मुआवनत कर रहे हैं, इमरान खान साहब बताते हैं कि आप क्या कर रहे हैं। उन्होंने कहा देखिए इमरान खान साहब ने क्या कहा है तीसरे खत में, कहने लगे आप पॉइंट्स उठा लीजिए।
تو میں نے کچھ پوائنٹس تھے جو باقاعدہ ہائی لائٹ کیے گئے تھے وہ ان کے سامنے رکھے. میں نے کہا عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ انتخابات میں دھاندلی ہو یا ارکان پارلیمان کی خرید و فروخت، عدلیہ کی تباہی ہو یا عوامی رائے دہی پر قدغن کے کالے قانون، نہ صرف ہماری باشعور قوم بلکہ عالمی برادری کو بھی معلوم ہے کہ اس کے پیچھے کون سے نامعلوم ہاتھ کار فرما ہیں. گزارش ہے کہ غلط بیانی نہ کریں. کہنے لگے ٹھیک ہے. تو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ آپ کر رہے ہیں، سب کچھ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، سب کچھ آپ کا ادارہ کر رہا ہے. عمران خان صاحب ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ پوری دنیا جانتی ہے. انہوں نے کہا عمران خان صاحب تو لکھ رہے ہیں کہ بچہ بچہ جانتا ہے کہ جو کر رہے ہیں آپ کر رہے ہیں، آپ نہیں مانتے. اس لیے عمران خان صاحب اب اپنی فورس سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ یہ بتاتے ہیں میڈیا کے ذریعے، میں یہ بتا رہا ہوں سوشل میڈیا کے ذریعے. انہوں نے کہا مزید بتائیے خط میں. میں نے کہا عمران خان صاحب نے آئی ایس پی آر سے کہا ہے کہ میں آئی ایس پی آر سے کہتا ہوں جھوٹا بیانیہ نہ دیا کریں. بار بار یہ کہنا کہ فوج سیاست میں مداخلت نہیں کرتی قوم کی توہین ہے. کہنے لگے اب جب یہ بار بار بتائیں گے کہ ہمارا سیاست سے لینا دینا نہیں ہے تو عمران خان صاحب ان کو بار بار بتائیں گے کہ آپ سیاست میں ہیں، آپ کا سیاست سے لینا دینا ہے اور کتنا ہے. پھر انہوں نے کہا اکانومی اس وقت جو حالات ہیں، یہ جو کہا جاتا ہے مہنگائی کم ترین سطح پر، اسٹاک مارکیٹ چھلانگیں مارتی ہوئی یہاں پر، اور اس کے بعد پاکستان ٹیک آف پوزیشن میں. نواز شریف کہتے ہیں لوگوں نے سکھ کا سانس لیا. جب یہ باتیں کی جاتی ہیں تو عمران خان اس کا جواب دیتے ہیں. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ سیاسی معاشی استحکام اور ملکی سلامتی کے لیے ناگزیر ہے کہ فوج اور عوام کے درمیان خلیج کم ہو، اور اس بڑھتی خلیج کو کم کرنے کی صرف ایک ہی صورت ہے اور وہ ہے فوج کا اپنی آئینی حدود میں واپس جانا، سیاست سے خود کو علیحدہ کرنا اور اپنی متعین کردہ ذمہ داریاں پوری کرنا. یہ کام فوج کو خود کرنا ہوگا ورنہ یہی بڑھتی خلیج قومی سلامتی کی اصطلاح میں فالٹ لائنز بن جائیں گی. یہ عمران خان صاحب نے بات کی ہے. تو عمران خان صاحب مسلسل اپنا مقدمہ عوام کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ اس وقت جو حالات ہیں، اور ان حالات میں اگر آپ ایک عام آدمی سے جا کے بات کیجئے تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ حکومت کی اس بات سے کہ سب ٹھیک ہو گیا ہے، بہترین ہو گیا ہے، جب رہنما ہو شہباز تو کیوں نہ کرے اڑان پاکستان. تو کہنے لگے پھر عمران خان صاحب بتا رہے ہیں کہ اس وقت حالات کیا ہیں. تو عمران خان صاحب اپنا مقدمہ لوگوں کے سامنے رکھ رہے ہیں. آپ دیکھیے انہی حالات میں جب یہ بتایا جاتا ہے نا اڑان پاکستان، اور جب یہ بتایا جاتا ہے کہ پاکستان آگے بڑھے گا، پاکستان کو آگے بڑھنا ہے، پاکستان ترقی کر رہا ہے. 187 ملز پنجاب میں بند ہوئی ہیں، اور یہ آج کے دن کی خبر ہے ایکسپریس ٹریبیون کی. اس میں لکھا ہوا ہے ایپٹما آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسیشن ارجز گورنمنٹ ٹو لوور انرجی کاسٹ، پروپوزز ٹیکس کوڈز، R&D سینٹرز. یہ اب ہمارے ہاں کا حال ہے. ملیں بند ہیں، دکاندار پریشان ہیں، ایک عام صارف پریشان ہے. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ یہ جو دعویٰ ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا، ٹیک آف پوزیشن آ گئی ہے، ایک عام صارف سے، ایک گھر چلانے والی ماں سے جس کو لا کر اس کا شوہر تنخواہ کے پیسے دے دیتا ہے، اس سے پوچھئے کہ گھر کیسے چلتا ہے. آپ باہر نکلیے، بازار میں جائیے، مارکیٹ میں خریداری کرتے بندے سے پوچھئے کہ اس وقت اس کا کیا حال ہے، دکاندار سے پوچھئے اس کا کیا حال ہے، تو وہ آپ کو بتائے گا کہ اس کا حال کیا ہے. یہ جو دعویٰ حکمرانوں کا ہے، یہ دعویٰ کتنا سچا ہے، اور باہر سڑک پہ کھڑا ہوا ایک عام آدمی کیا بتا رہا ہے. آپ کو آنٹی گورنمنٹ نہ یاد آ جائے جو کہتی تھی یہ سب مل کے ہم کو، وہ یاد نہ آ جائے تو نام بدل دیں. یہ باہر سڑک پر ہوگا. وہ جو میں نے گفتگو کی تھی ایک خاتون سے پیٹرول پمپ پر، جنہوں نے کہا تھا، اس نے کہا تھا میں اپنے کپڑے بیچ دوں گا، اور پھر انہوں نے کہا ننگا ہو جا. تو وہ ہماری حکمرانوں کے لیے اس وقت عوام کے جذبات ہیں، بلکہ اس سے بڑھ چکے. عوام کی محبت ہمارے حکمرانوں کے لیے اس سے بڑھ چکی، کیونکہ جو ملیں بند ہو رہی ہیں، ان ملوں میں کوئی جنات تھوڑی کام کرتے ہیں. ان ملوں میں کام کرتے ہیں لوگ، اور سینکڑوں کی تعداد میں ایک مل میں لوگ کام کرتے ہیں. تو ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں. خط غربت سے نیچے جانے والوں کی تعداد پہلے سے کہیں زیادہ ہو چکی ہے. جب نواز تھا تو یہ تعداد 24-25 کے آس پاس تھی. عمران خان کی حکومت کے دنوں میں کم ہوئی، کورونا میں بڑھی، جب عمران خان نکلا اور کم ہو گئی. لیکن یہ لوگ آ گئے ہیں تو یہ تعداد اس سے زیادہ بڑھ گئی ہے. یہ دعویٰ، یہ ڈھکوسلا، یہ ڈھونگ ہے، یہ فریب ہے کہ بڑی بہترین صورتحال ہو گئی ہے، تالیاں بجانے والی صورتحال ہے. اور اس کے بعد یہ حکمران جو ہیں وہ چھا چکے ہیں. یہ حکمران چھا چکے تو یہ مان لیں بات، کروا دیں انتخابات اور دیکھ لیں کہ ان کی حالت کیا ہے. کیونکہ عمران خان صاحب کے خط میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ یہ مینڈیٹ کس کا ہے. تو یہ ہمارے سامنے ان لوگوں کے حالات ہیں. پھر بہت امپورٹنٹ ہے کہ آج صحافیوں کا ایونٹ تھا پیکا کے کالے قانون کے خلاف. وہاں پر اپوزیشن رہنماؤں نے گفتگو کی.
محمود خان اچکزئی صاحب نے، فضل الرحمان صاحب نے، پاکستان تحریک انصاف کے اسد قیصر صاحب نے گفتگو کی، اور اس موقع پر محمود خان اچکزئی صاحب نے کہا فیصلہ کرنا ہوگا، ملک میں عوام پارلیمان کی حکمرانی ہوگی یا ان کی حکمرانی ہوگی جو کہتے ہیں ہم سیاست میں حصہ نہیں لیتے۔ سیاستدان ہو، جج ہو یا جرنیل، اگر ڈکٹیٹر بننے کی کوشش کرے تو اس کے خلاف متحدہ محاذ بنانا ہوگا، لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی۔ آپ دیکھیے کہ اس موقع پر فضل الرحمان صاحب نے جو خطاب کیا، وہ کہتے ہیں کچھ قوتوں کو صرف اپنی اتھارٹی کی فکر ہے، ان کے ہاں عوام کی رائے کی کوئی حیثیت نہیں، عوام ووٹ ڈالتے ہیں، فیصلہ بکسا کھولنے والا کرتا ہے، ڈمی نمائندے عوام کے سامنے نہیں جا سکتے، سیاستدانوں کو ملکی نظام سے بے دخل کیا جا رہا ہے، پارلیمنٹ کا کردار ختم ہو رہا ہے۔ یہ اس وقت کی صورتحال ہے۔ اپوزیشن نے فیصلہ کیا ہے 26 فروری کو اپوزیشن اسلام آباد کے ہوٹل میں ایونٹ کرے گی، سب کو دعوت ہے، اس اپوزیشن کا ہاتھ بڑھائیں، ہاتھ مضبوط کریں، اس کے دست و بازو بنیں، اور پھر رمضان کا مہینہ گزرے گا اور عید کے بعد اس حکومت کے خلاف مہم چلائی جائے گی۔ یہ اس وقت تک کی سب سے بڑی خبر ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔